हेलो, मेरा नाम लॉरेंस पौरी है और मेरा ताल्लुक हार्वेस्ट लाइफ विक्ट्री चर्च से है। मेरा ताल्लुक हार्वेस्ट लाइफ विक्ट्री चर्च कनाडा से है। मैं आज बहुत खुश हूँ क्योंकि आज आपने हमें ज्वाइन किया है। हमारी मिनिस्ट्री आपके लिए दुआ करती है। आप खुदा के बाबरकत लोग हैं। आए इस नशरियात को देखें और बरकत पाएं। हम कलीसिया में मोहब्बत के बारे में सीख रहे हैं, कैसे कलीसियाई मोहब्बत में आगे बढ़ सकते हैं। निजात के तजुर्बा के बारे में, कितने लोग हैं जो रोज अपनी जिंदगी यीशु को देते हैं, कितने लोग हैं जो अपनी जिंदगी में तब्दीली को महसूस करते हैं। मैं अपनी उस शाम को कभी नहीं भूल सकता। रात 8:30 बजे का वक्त था। 1983 रात 8:30 बजे का वक्त था। 13 मार्च 1983 की वो शाम जब मैंने अपनी जिंदगी यीशु को दी। मुझे याद है वो पहली बार मेरी जिंदगी में एक पास्टर ने मुझे बताया कैसे हम अपनी जिंदगी यीशु को दे सकते हैं। मैंने जो तजुर्बा वहां पर किया मैं उसे कभी नहीं भूल सकता। मैंने जान लिया। मुझे याद है खुदा वहां पर मौजूद था और वो मेरी बातें सुन रहा था। मैंने कहा, ऐ खुदावंद, मैं तेरा हूँ, मैं अपनी जिंदगी तुझे देता हूँ। यीशु मेरे दिल में आ, मैं अपने गुनाहों से फिरता हूँ, मैं अपनी जिंदगी तुझे देता हूँ। आ और मुझे तब्दील कर। मुझे याद है उसने मेरी आवाज को सुना। मैंने इससे पहले इस तरह की दुआ नहीं की थी। इस वक्त मैंने जान लिया कि वो मेरी सुन रहा है। मैं आपको बताता हूँ, जब यीशु हमारे दिलों में आता है फिर और कोई वजह नहीं कि हम पहले जैसे रहें। फिर रूहुल कुद्स आपकी जिंदगी में आता है, वो आपको मुतारिफ करवाता है कि आप अब नया मखलूक हैं। आप अब और पहले जैसे नहीं रहेंगे। अब आप बिल्कुल नया मखलूक हैं और आपको इस बात को जानने की जरूरत है। और ये तब्दीली का काम सलीब पर हुआ है। मैं यहाँ पर मत्ती की इंजील 16वें बाब के बारे में बात करूंगा। मत्ती की इंजील 16वां बाब 18वीं आयत में लिखा है, आप नया मखलूक हैं। दूसरा कुरिन्थियों 5:17 के अंदर लिखा है, अगर कोई भी यीशु मसीह में है वो नया मखलूक है। आमीन। नया मखलूक है। पुरानी चीजें जाती रहीं, तमाम तर चीजें नई बन गईं। 19 साल की उम्र में जब मैं खड़ा हुआ और इस दुआ को करने लगा, कुछ तब्दील हुआ, ज़ाहिरी तौर पर नहीं लेकिन मेरे बातन के अंदर। और मैंने नहीं जाना कि मैं मसीह में नया बन चुका हूं। आज हम कलीसिया के बारे में बात करते हैं। जब आप अपनी जिंदगी यीशु को देते हैं, आप यीशु में शामिल हो जाते हैं, आप एक हो जाते हैं खुदावंद के रूह में। यूहन्ना की इंजील 15वें बाब में लिखा है, हम हवाला नहीं देखेंगे, मैं सिर्फ पढ़ूंगा। यूहन्ना 15 के अंदर यीशु ने कहा, अंगूर का हकीकी दरख्त मैं हूं और तुम मेरी डालियां हो। क्या आप जानते हैं इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है वही जिंदगी जो दरख्त के अंदर है। यीशु ने कहा, वही जिंदगी जो मेरे अंदर है। हाँ, वही जिंदगी जो मेरे अंदर है। यीशु सलीब पर गया और तमाम तर इब्लिस की कुव्वतों को तोड़ा है, तमाम तर लानतें खत्म की हैं और वो जी उठने वालों में से पहला उठा है। यीशु ने कहा, वही जिंदगी जो मेरे अंदर है, वही जिंदगी जो मेरे अंदर है, वही जिंदगी आपके अंदर है, वही जिंदगी जो गालिब आने वाली है। हाँ, जलाली जिंदगी, वो पाक जिंदगी जो रास्तबाजी की है। आप कभी नहीं हार सकते। आप खुदावंद की शबीह पर पैदा किए गए हैं। आपके पास वो सब कुछ है जिससे आप जंग को जीत सकते हैं। आप फतह पाने के लिए जंग नहीं लड़ रहे। आपकी जिंदगी और ज्यादा मुश्किलात में नहीं रहेगी। आप फतह को साथ लेकर जीतेंगे। आप फतह के लिए नहीं लड़ रहे, आप फतह के साथ लड़ रहे हैं। बाइबल ये कहते हैं, जब आप अपनी जिंदगी यीशु को देते हैं, आप उसमें एक हो जाते हैं। फिर उसकी फतह आपकी फतह है। आप यीशु के साथ मरते हैं, आप यीशु के साथ दफन किए जाते हैं। और तीसरे दिन जब यीशु जी उठने वालों में से पहला उठा ठहरा, फिर आप भी नई पैदाइश में आ जाते हैं खुदा की कुदरत के वसीला से। और खुदा आपका बाप है और शैतान और ज्यादा आपका बाप नहीं है। शैतान को निकाल बाहर करें और ज्यादा आपके अंदर ना रहे। यीशु आपके अंदर है। हम इस सफर का आगाज करते हैं। मैं आज इसके बारे में बात करूंगा कि आप खुदा के खानदान का हिस्सा हैं। हमें अपनी सोचों को तब्दील करना है। कैसे खुदा के साथ आगे बढ़ना है, कैसे खुदा के साथ आगे बढ़ना है। हमें सिर्फ यीशु के बारे में और अपने बारे में नहीं देखना, बल्कि इस बात के बारे में सीखना है हम उसके खानदान का हिस्सा हैं। मैं बहुत खुश हूँ
کہ ہم نئی پیدائش میں ہیں۔ ایک اور بات، کیا آپ نے نوٹس کیا ہے جب آپ نئی پیدائش میں ہو تو آپ دوسروں کو بتاتے ہیں؟ آمین، بتانا چاہیے۔ اپنے منہ کو بند نہ رکھیں۔ جب آپ خدا سے بھر جاتے ہیں، آپ روح سے معمور ہو جاتے ہیں، پھر اپنے آپ کو روکے نہیں، دوسروں کو بتائیں، اگرچہ یہ دوسروں کے لیے حیران کن ہو۔ اس سے بھی فرق نہیں پڑتا کہ لوگ آپ سے خفا ہوتے ہیں۔ میں نے بہت سارے لوگوں کو اس بات سے دکھی کیا ہے۔ میرے بھائی نے بھی ایسا کیا ہے۔ ہاں، اس نے کیا ہے۔ اس نے مجھے بھی کہا، اور جب اس نے مجھے کہا تو میں نے بھی یسوع کو قبول کیا۔ ہاں، بالکل ایسا ہی ہے۔ جب آپ لوگوں سے بات کرتے ہیں وہ پریشان ہوتے ہیں، لیکن اس کے بعد وہ یسوع کو قبول کرتے ہیں۔ جی بالکل ایسا ہی ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں یہ کام کیسے کرتی ہے؟ جب انجیل اس تاریکی والی دنیا میں کام کرتی ہے تو یہ ایک جنگ ہے۔ ہاں، ہم اس جنگ کا حصہ ہیں۔ ہم کلیسیا کے اندر ہیں۔ ہم باطنی طور پر ایک جنگ کے اندر ہیں۔ ہم جنگ لڑ رہے ہیں۔ آمین۔ ہم بادشاہی کا کام کرتے ہیں۔ متی کی انجیل کو جب بغور پڑھتے ہیں، متی کی انجیل میں یسوع نے ایک بات کی۔ اس انجیل میں آپ کلیسیا کے بارے میں بہت کچھ نہیں سیکھتے۔ ہاں، یہاں پر ہم دیکھتے ہیں یسوع نے کیسے تعمیر کیا، لیکن کلیسیا کو ہم یسوع کے جی اٹھنے کے بعد دیکھتے ہیں۔ ہاں، حوالہ جات میں قلم بند ہے، اور 18ویں آیت میں یسوع نے کہا، یہاں پر لکھا ہے، ہاں پترس، اسی پتھر پر میں اپنی کلیسیا قائم کروں گا اور عالم ارواح اس پر غالب نہ آئیں گے۔ لیکن دکھ بڑی بات یہ ہے، شیطان آج کے دور میں کلیسیا کے اس تصور کو ختم کرنا چاہتا ہے کہ آپ جان نہ پائے کہ کلیسیا کتنی اہم ہے۔ جب میں چرچ جاتا تھا، جب میں نوجوان تھا، میرے مطابق کلیسیا میں بیٹھنا بالکل ایسے چپ کر کے بیٹھنا تھا، بالکل ہلچل نہیں، بالکل خاموش رہنا۔ ہاں، بالکل خاموشی کے ساتھ بیٹھے رہنا، اس سے زیادہ کچھ نہیں۔ بالکل وہاں پر جا کر لمبے عرصے تک بیٹھے رہنا۔ میں وہاں پر انتظار نہیں کر سکتا تھا۔ میں چرچ میں بیٹھ کے ادھر ادھر دیکھتا رہتا تھا۔ 12 برس کی عمر میں نے کہا میں اور زیادہ چرچ نہیں جا سکتا۔ میرے مطابق چرچ یہی کچھ تھا، جب تک میں 19 سال کا نہ ہو گیا۔ 19 برس کی عمر میں جب میں یسوع سے ملا، چرچ کو لے کر میرا نظریہ تبدیل ہو گیا۔ پھر میرے لیے چرچ میں جانا بہت خوش آئین ہو گیا، اور ایک دوسرے کے ساتھ مل کر دعا کرنا، ہم مل کر وقت کو گزارنا، اور پھر شفا کا کام ہونے لگا۔ خدا زندگیوں کو تبدیل کرنے لگا۔ چرچ میری زندگی کے اندر کام کرنے لگا، اور پھر میری زندگی میں کچھ عجیب کام ہونے لگے، اور لمحہ بہ لمحہ میری زندگی میں کچھ نہ کچھ عجیب ہونے لگا، کیونکہ میں جان چکا تھا کہ یسوع زندہ ہے، اور یسوع کلیسیا کا سر ہے۔ جب ہم چرچ کی بات کرتے ہیں تو ہم کسی بلڈنگ کی بات نہیں کرتے، پھر ہم کسی ڈینومینیشن کی بات نہیں کرتے، پھر ہم چرچ کے اصولوں کی بات نہیں کرتے۔ کہ ایک بار لوگ یہ سمجھتے ہیں خدا کی خدمت کرنے کے لیے بلڈنگ ضروری ہے، لیکن میں بتانا چاہتا ہوں یہ بالکل سچ نہیں ہے۔ خدا کی خدمت کرنا مطلب یسوع کو جاننا ہے، بس اتنا ہی۔ اس زندہ یسوع میں آگے بڑھنا ہے۔ جس لمحہ آپ ایسا کام کرتے ہیں، چرچ وہی جگہ ہے جہاں پر آپ ہفتے بعد جمع ہوں۔ جب آپ ہفتے بعد وہاں پر جمع ہوتے ہیں تو وہ ایک گھر کی شکل بن جاتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر آپ جاتے ہیں اور اپنے خاندان کے لوگوں سے ملتے ہیں۔ یہی خالص خاندان ہے، یہ گھر ہے۔ ہماری شناخت کلیسیا سے ہے۔ یسوع نے کہا میں اپنی کلیسیا قائم کروں گا۔ جب آپ اپنی زندگی یسوع کو دیتے ہیں، اس کے بعد آپ کو کیا کرنا ہے؟ جب آپ اپنی زندگی یسوع کو دیتے ہیں، پھر آپ نے اس کی شناخت کو ظاہر کرنا ہے۔ کچھ لوگ ہیں جو کہتے ہیں میں نے اپنی زندگی یسوع کو دی ہے، لیکن ان کے کاموں سے ایسا نہیں لگتا۔ یہ بالکل جھوٹ ہے۔ جب آپ یہ کہیں کہ میں خدا سے محبت رکھتا ہوں، پھر آپ کے گرد جو لوگ ہیں آپ ان سے محبت نہ رکھیں، یہ جھوٹا ایمان ہے۔ پھر آپ یسوع سے محبت نہیں رکھتے، اور نہ ہی کلیسیا سے۔ سچائی یہ ہے، جب آپ اپنی زندگی یسوع کو دیتے ہیں، آپ یسوع میں آگے بڑھنا شروع کریں۔ ہم کلیسیا سے محبت رکھتے ہیں۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کلیسیا کامل نہیں ہے۔ ہاں، یہ سچ ہے۔ آپ جانتے ہیں جب خدا نے نوح سے کہا تو کشتی بنا، خدا نے نوح سے کہا کشتی بنا، وہ کشتی بنا رہا تھا تاکہ انسانیت بچ جائے۔ یہ خدا کا منصوبہ ہے، یہ کشتی خدا کا منصوبہ ہے۔ آمین۔ وہ کشتی کس نے بنائی تھی؟ کیا آپ جانتے ہیں؟ صرف نوح اور اس کا خاندان بچا۔ جب یہ کہتے ہیں کہ یسوع میرا خداوند ہے، میں نیا مخلوق ہوں، پھر کچھ عجیب آپ کی زندگی میں ہوتا ہے۔
پھر آپ کی شناخت تبدیل ہو جاتی ہے۔ یہ بہت زبردست ہے۔ پھر روح القدس آپ کو نیا مخلوق بنا دیتا ہے۔ پھر روح القدس آپ کو خوش آمدید کہتا ہے کہ آپ نیا مخلوق بن چکے ہیں۔ شاید آپ جانتے نہیں کہ آپ کیا بن گئے ہیں۔ جب آپ نئی پیدائش میں آ جاتے ہیں سب کچھ تبدیل ہو جاتا ہے۔ پھر آپ کی سوچیں بالکل تبدیل ہو جانی چاہیے اور روح میں بھی تبدیل ہونا ہے۔ یہ روحانی پیدائش ہے۔ پھر روح القدس وقتاً فوقتاً آپ کو سکھاتا ہے کہ آپ یسوع مسیح میں نیا مخلوق ہیں۔ پھر آپ کی شناخت نئی ہو جاتی ہے۔ میں وہ نہیں ہوں جو پہلے تھا، میں نیا مخلوق ہوں۔ ہاں، آپ مسیح میں نیا مخلوق ہیں۔ پھر اور زیادہ اس طرح سے نہ چلیں کہ آپ پہلے کیا تھے۔ اپنی مشکلات کو لے کر نہ چلتے رہیں۔ ہم اپنی مشکلات سے نہیں پہچانے جاتے۔ پہلا کرنتھیوں 3 باب کی 10ویں آیت میں پالوس نے کہا، اس نے کہا خدا کی قدرت کے وسیلہ سے میں جو ہوں سو ہوں۔ آپ جتنے یہاں پر بیٹھے ہیں، جب آپ انجیل کو سنتے ہیں، آپ وہی کچھ ہیں جو بائبل مقدس میں لکھا ہے۔ اس لیے نہیں کہ آپ اس قابل تھے اور نہ ہی آپ نے اس کو خریدا ہے۔ آپ وہ ہیں جو خدا کہتا ہے، کیونکہ یسوع صلیب پر گیا اور اس نے آپ کے لیے نجات کو لیا ہے۔ یہ آپ کے لیے ہے۔ کیا آپ جانتے ہیں پرانے عہد میں بیلوں اور بچڑوں کا خون بہایا جاتا تھا؟ ہاں، یہ بات میرے دل میں آ رہی تھی۔ ہاں، پرانے عہد میں ہم دیکھتے ہیں کہ بیلوں اور بچڑوں کا خون، ہاں، اس سے یہ قابلیت آ جاتی تھی کہ آپ خدا کے سامنے کھڑے ہو سکیں، کہ خدا آپ کے گناہوں کو اور زیادہ یاد نہ کرے۔ پرانے عہد میں خون بہایا جاتا تھا۔ خدا نے کہا کہ میں اور زیادہ تمہارے گناہوں کو یاد نہیں رکھوں گا۔ کیا آپ جانتے ہیں نئے عہد میں کیا لکھا ہے؟ یسوع کا خون آپ کو تمام طرح کی نجاست سے آزاد کرتا ہے، اگرچہ آپ اسے یاد رکھتے ہیں یا نہیں۔ یسوع کے خون میں جو قوت اور طاقت ہے، پرانے عہد کے مطابق جب قربانی دی جاتی تو خدا گناہوں کو یاد نہیں رکھتا تھا۔ ہاں، ہر سال وہ اپنے گناہوں سے چھوٹنے کے لیے بیلوں اور بچڑوں کا خون بہاتے، لیکن نئے عہد میں یسوع کا خون طاقت اور قوت سے بھرا ہے۔ یہ آپ کو تمام طرح کی شرمندگی سے آزاد کرتا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ روح القدس ہمیں سکھاتا ہے اور آپ روح القدس سے بھر جائیں۔ آپ جانتے ہیں جس روز پطرس نے کلام کی منادی کی، عید پینتیکوست کے روز، وہ بہت دلیری سے کلام سنا رہا تھا۔ وہ بالکل بھی شرمندہ نہیں تھا کہ کچھ روز پہلے اس نے یسوع کا انکار کیا ہے۔ ہاں، 3 بار انکار کیا ہے اور وہ بھول چکا ہے۔ اگر اس نے کہا میں اس کو نہیں جانتا، روح القدس نے پطرس کو بھر دیا اور پطرس بہت حیران تھا، اور پطرس جانتا تھا کہ اس کے گناہ مٹا دیے گئے ہیں۔ پطرس نے ایک بھی حوالہ میں یہ نہیں کہا کہ میں شرمندہ ہوں، میں نے یسوع کا انکار کیا ہے۔ ہم چرچ کے بارے میں بات کر رہے ہیں۔ چرچ کسی انسان کا منصوبہ نہیں ہے، یہ خدا کا منصوبہ ہے۔ مجھے یاد ہے ہم زبور 92 اس کی 13ویں آیت کے بارے میں بات کرنے کو ہیں۔ اس سے پہلے ہم متی کی انجیل 13ویں باب کو دیکھیں گے۔ ہاں، متی کی انجیل 13واں باب اس کی 16ویں آیت۔ ہاللویہ! ہاں، ہر وقت وہ آپ کی زندگی کا خدا ہے اور ہر وقت خدا بھلا خدا ہے۔ متی کی انجیل 13واں باب 16ویں آیت۔ ہاں، ہم تقریباً 18ویں آیت سے پڑھیں گے۔ آپ کو وقت ملے تو آپ اس سارے باب کو پڑھ سکتے ہیں۔ یہاں پر لکھا ہے، یسوع نے پطرس سے کہا، لوگ میرے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ آپ جانتے ہیں پطرس نے کیا کہا؟ کچھ ایلیا، کچھ نبی۔ یسوع نے پطرس سے کہا، پطرس تو میرے بارے میں کیا کہتا ہے؟ اس نے کہا، تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے، تو مسیح کیا ہوا ہے۔ یسوع نے اس سے یوں کہا، یسوع نے پطرس سے کہا، پطرس تو مبارک ہے، یہ بات خون اور گوشت نے تجھ پر ظاہر نہیں کی، بلکہ خدا نے، یعنی ظاہری خون اور گوشت نے یہ بات ظاہر نہیں کی، بلکہ میرے باپ نے جو آسمان پر ہے۔ ہاں، پطرس پر یہ مکاشفہ کھلا۔ اس کا مطلب ہے کہ روح القدس نے وہ بات جو خدا کی طرف سے ہے تجھ پر ظاہر کی ہے۔ ہاں، یہ ممکن ہے کہ آپ بائبل کو پڑھتے رہیں، ہاں، بائبل کو روز بروز پڑھتے رہیں، لیکن آپ کی زندگی میں کچھ بھی تبدیلی نہ آئے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جب آپ خدا کے ساتھ وقت گزارنا شروع کریں، پھر خدا کو موقع دیں کہ وہ آپ کی زندگی میں کام کرے۔ جب روح القدس آپ کی زندگی میں کام کرتا ہے، یہ جو کتاب ہے بائبل مقدس زندہ کتاب ہے۔ بائبل یہ کہتی ہے اس کا کلام زندہ ہے، اس کا کلام قوت سے بھرا ہے۔ کئی ایک بار جب ہم حوالہ جات کو پڑھتے ہیں اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں اس کو پہلے ہی جانتا ہوں، اگر آپ اسی حوالہ کی بات کریں کہ اس لیے جو کوئی یسوع مسیح میں ہے وہ نیا مخلوق ہے، اور دیکھو پرانی چیزیں جاتی رہیں، سب کچھ نیا ہو گیا۔ جب آپ اس حوالہ کو پڑھیں اور آپ کہیں کہ میں تو اس حوالہ کو پہلے سے ہی جانتا ہوں،
اگر آپ اس طرح کی سوچ رکھتے ہیں تو آپ کبھی بھی اس مکاشفہ تک نہیں پہنچ سکتے۔ خدا ایک ہی حوالہ سے آپ کی زندگی کو تبدیل کر سکتا ہے، کیونکہ یہ کتاب انسانوں دوارا نہیں لکھی گئی، یہ خدا کی کتاب ہے۔ جب آپ کلیسیا کے بارے میں سیکھتے ہیں، پھر یہ مت کہیں کہ میں سب کچھ جانتا ہوں۔ آپ ایسا نہیں کر سکتے۔ آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے خدا آپ کو کیسے دیکھتا ہے، کیونکہ یہ ایماندار کی زندگی میں زبردست طور سے کام کرتا ہے۔ آپ کا پورا مستقبل چرچ کے ساتھ جڑے رہنے سے ہے۔ خدا آپ کی زندگی میں بلاہٹ کو رکھتا ہے۔ ہاں، یہ ضروری ہے کہ آپ چرچ کا حصہ بنیں۔ یسوع نے پطرس سے کہا کہ پطرس، یہ بات خون اور گوشت نے نہیں کی، بلکہ میرے باپ نے جو آسمان پر ہے تجھ پر ظاہر کی ہے۔ اور یسوع نے یوں کہا، میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا۔ اور یہ بات میں یہاں پر کہنا چاہتا ہوں کہ اس پتھر پر کلیسیا خدا کا منصوبہ ہے۔ یسوع نے کہا، میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا، میری کلیسیا۔ عالم ارواح اس پر غالب نہ آئیں گے۔ جب ہم اس نشریات کا آغاز کرتے ہیں، میں یہ چاہتا ہوں اس بات کو اپنے دل میں نقش کر لیں۔ جتنے ایماندار جہاں کہیں سے مجھے دیکھ رہے ہیں، یا آپ جس بھی ملک سے ہیں، میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں، کلیسیا کسی انسان کا منصوبہ نہیں ہے۔ اس میں اپنی مرضی سے جڑ جائیں یا اپنی مرضی سے الگ ہو جائیں۔ اگر کلیسیا کسی انسان کا منصوبہ ہے، پھر اس سے فرق نہیں پڑتا کہ ہم کلیسیا میں آئیں یا نہ آئیں۔ پھر یہ ایک معمولی بات ہے، میں آج اپنے دوستوں کو دیکھنے جا رہا ہوں، میں چرچ نہیں آؤں گا۔ لیکن اگر چرچ خدا کا منصوبہ ہے، پھر ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے، پھر ہمیں جاگنا ہے کہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ اس بات کو اپنے ذہن سے نکال دیں کہ میں چرچ میں جاؤں یا نہ جاؤں، خدا کو فرق نہیں پڑتا۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، بہت سارے ایماندار ہیں، میں یہ کہہ سکتا ہوں بہت بڑی تعداد، ہاں، ایمانداروں کی اس جہاں میں، وہ کلیسیا کو بہت عام سی بات سمجھتے ہیں۔ پہلی بات، یہ انسان کا منصوبہ نہیں ہے۔ چرچ کسی انسان کا منصوبہ نہیں ہے کہ خدا کو فرق نہیں پڑتا آپ چرچ میں آئیں یا نہ آئیں۔ میں یہ کہتا ہوں، ایماندار ایسا سوچتے ہیں کہ خدا کو کچھ فرق نہیں پڑتا میں چرچ جاؤں یا نہ۔ یہ سچائی نہیں ہے۔ خدا کو فرق پڑتا ہے آپ چرچ میں جائیں یا نہ جائیں، اس سے فرق پڑتا ہے۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ میں نے اپنا دل یسوع کو دیا ہے، خدا کو اس سے فرق پڑتا ہے۔ یہ جھوٹ ہے کہ اگر آپ یہ کہیں کہ میں نے اپنا دل یسوع کو دیا ہے، یہ مذہبی سوچ ہے، یہ بائبل کی سوچ نہیں ہے۔ جب ہم اس مضمون پر سیکھ رہے ہیں، جب ہم سیکھ رہے ہیں تو ہمیں بری سوچ کو نکالنا ہے، مذہبی سوچ کو نکالنا ہے۔ ایک ایماندار ہوتے ہوئے اگر آپ کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہیں، ہمیں اپنی سوچوں کو تبدیل کرنا ہے، اس بائبل کے مطابق ڈالنا ہے۔ اگر ہم خدا کے ساتھ چلتے ہیں، ہمیں خدا کی طرح سوچنا ہے۔ جو کچھ یسوع نے کیا، اگر آپ وہ کرنا چاہتے ہیں، پھر آپ کو یسوع کی طرح سوچنا ہے جیسے وہ سوچتا رہا۔ اگر آپ خدا کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، پہلے یہ جانیں کہ وہ کیا سوچتا ہے۔ اس لیے لکھا گیا ہے کہ پہلے اس کی تلاش کرو۔ جو ڈھونڈتے ہیں انہیں وہ مل جاتا ہے۔ کیسے اسے تلاش کرنا ہے؟ ہمیں اس کے خیالات کو جاننا ہے، وہ کیا سوچتا ہے، آپ اس کے بارے میں کیا خیال کرتے ہیں، اور یہی حقیقی طور پر اس کی تلاش ہے۔ جب ہم اس کے خیالات کو تلاش کر لیتے ہیں، پھر آپ نے کلیسیا سے کیا کہنا ہے۔ یہ بہت زبردست آیت ہے جو کچھ یسوع نے چرچ کے لیے کہا۔ بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں، میں نے یسوع کے ساتھ عہد کیا ہے۔ میں نے مذہب کے ساتھ نہیں بلکہ یسوع کے ساتھ عہد کیا ہے، اور نہ ہی چرچ کے ساتھ عہد کیا ہے۔ یہ روحانی بات نہیں ہے۔ مجھے یاد ہے جب میں یورپ میں تھا، میں ایک پاسٹر سے ملا جو 25 سال سے خدا کی خدمت کر رہا تھا۔ اس نے کہا، میں اعمال کی کتاب کو کئی ایک سالوں سے سیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں۔ اس نے کہا کہ ابتدائی کلیسیا کچھ تھامے ہوئے تھی جو بہت قیمتی تھا۔ وہ اپنی زندگی میں بہت قیمتی چیزوں کو تھامے ہوئے تھے۔ جو لوگ قربانی دے رہے تھے، جو لوگ مشکل کے اندر تھے، انہیں ہی در حقیقت کلیسیا کہا گیا ہے۔ کچھ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بات سوچ سمجھ سے باہر ہے۔ اور شخص نے بتایا کہ کیسے ابتدائی کلیسیا خدا کی مرضی کے مطابق آگے بڑھتی رہی۔ اس نے یہ کہا کہ ابتدائی کلیسیا کتنی قیمتی تھی کہ انہوں نے ایک بار بھی یہ نہیں سوچا کہ ہم اس کلیسیا کا حصہ نہیں بنیں گے، اگرچہ وہ مشکل کے اندر تھے۔ آج کی کلیسیا کو دیکھیں تو وہ صرف ٹی وی پر بیٹھ کر ہی بات کرنا ضروری سمجھتے ہیں۔ میں خدا کا شکر ادا کرتا ہوں ٹی وی، کمپیوٹر اور سوشل میڈیا کے لیے۔ ہاں کہ ایک بار جم میں ایکسرسائز کرتے ہوئے کلام کو سنتا ہوں۔ ہاں، یہ اچھی بات ہے،
लेकिन बाइबल मुकद्दस में लिखा है कि जमा होने से बाज ना आओ। मैं आपको इनकरेज करता हूँ। हाँ, आप कलाम सुन सकते हैं, ऑनलाइन सुन सकते हैं, हाँ ईमान के बारे में सीख सकते हैं, हाँ, लेकिन जमा होने से बाज ना आए, ये बहुत अहम है। हाँ, मुझे याद है जब मैं चर्च में दाखिल हो रहा था, कुछ लोग दुआ कर रहे थे और कुछ दुआ करवा रहे थे। लेकिन अगर आप संडे को चर्च में नहीं आते तो ये अच्छी बात नहीं है। ये अच्छा है कि आप चर्च में आए। कुछ लोग हैं जो चर्च में सिर्फ किसी न किसी को मिलने आते हैं। ये अदमी मार्फत है। उसका मंसूबा हमारी जिंदगियों के लिए क्या है? ज़बूर 92 उसकी 13वीं आयत देखेंगे। ज़बूर 92 उसकी 13वीं आयत में लिखा है, 13वीं और 14वीं आयत, दाऊद ने कहा, जो खुदावंद के घर में लगाए गए हैं वो हमारे खुदा की बारगाहों में सरसब्ज होंगे। जो पौधे की मानिंद लगाए गए हैं, खुदावंद के घर में लगाए गए हैं, वो सरसब्ज होंगे। वो बुढ़ापे में भी बड़ोमंद होंगे। वो तरोताजा और सरसब्ज होंगे। इस हवाला के मुताबिक यूं लिखा है, जो लोग अपनी जिंदगी से फल को पैदा नहीं करते वो जान ले कि आपको लग जाने की जरूरत है। बाइबल ये कहती है आपको इस बात को जानना है। रास्तबाजी का फल यहाँ पर लिखा है, जो खुदावंद के घर में दरख्त की मानिंद लगाए जाते हैं। दरख्त या पौधा कैसे बढ़ता है? उनको अच्छी जमीन पर लगाना है, यानी उस बीज को अच्छी जगह पर बोना है। आप अपने बदन को लेकर क्या सोचते हैं? अगर आपके जिस्म में कुछ गलत हो रहा है, आप मेडिकल का सहारा लेते हैं। अगर आपको लेजर ऑपरेशन की जरूरत है और जब वो लेजर ऑपरेशन हो जाए और आप ठीक ना हो, तो क्या आप दोबारा वो ऑपरेशन मुफ्त में करेंगे? फिर आप किसी स्पेशलिस्ट का इंतखाब करेंगे। आप बड़ी एहतियात करते हैं कि अगर आपको आंखों का या दांतों का या किसी और जिस्म के हिस्से में मसला है, आप जाने से पहले इस बात का फैसला करते हैं कि मैं जिसके पास जा रहा हूं क्या वो बिल्कुल दुरुस्त है, क्या वो अच्छा डॉक्टर है। लेकिन लोग ज्यादा तवज्जो डॉक्टर का इंतखाब करने में देते हैं, डॉक्टर या कोई और स्पेशलिस्ट। जब आपकी रूहानी मंजिल की बात आती है, वो कोई ख्याल नहीं रखते। उनके बच्चे संडे स्कूल जाए या ना जाए उन्हें कुछ फर्क नहीं पड़ता। वो चर्च में जाए तो ठीक, ना जाए तो भी ठीक। वो अपनी जिंदगी में कोई भी मंसूबा नहीं रखते। बहुत से लोग इसलिए भी चर्च में आते हैं कि ये चर्च बड़ा कंफर्टेबल है। आप किसी भी मजहब में चला जाएं, आपको कंफर्ट मिलेगा। खुदा ने आपको इसलिए नहीं बुलाया कि आप कंफर्ट जोन में चले जाएं। खुदा ने हमें एक बदन की सूरत में इकट्ठा किया है ताकि हम एक रूहानी फौज बन जाएं, इसलिए नहीं कि हम कंफर्ट हो जाएं। कई एक बार लोग रूहुल कुद्स को समझ नहीं पाते। कुछ लोग अपने इर्द गिर्द कुछ ऐसी चीजें रखते हैं जिनके पास होने से वो मुतमिन रहते हैं, लेकिन रूहुल कुद्स जब आपकी जिंदगी में आ जाता है और जिंदगी की हर मुश्किल में, हर मुसीबत में रूहुल कुद्स आपके साथ रहता है। रूहुल कुद्स ये नहीं करता कि आप सिर्फ सोए रहें, अपने सलीबी सफर में सोए नहीं। खुदा चर्च को जगाना चाहता है। खुदा हमारी जिंदगी के लिए मंसूबाजात रखता है। हमारी जिंदगी में बहुत सारी जरूरियात हो सकती हैं। हाँ, एक कलीसिया होते हुए हमें बहुत सारी चीजों की जरूरत है। इससे पहले कि हम इस कलाम का एहतमाम करें और अगले हफ्ते हम इसी नशरियात को दोबारा से शुरू करेंगे, बहुत सारी चीजें हैं जो आप अपने आप में हासिल नहीं कर सकते। आपको खुदा की मदद की जरूरत है। अगरचे आपकी बुलाहट है, यीशु भी अपने आप से उस बुलाहट को लेकर आगे नहीं चला जो उसकी जिंदगी में थी। यीशु उस दौर के नबी के पास गया। यीशु यूहन्ना स्तबागी के पास गया। जब वो हैकल में गया तो उसने ये नहीं कहा कि मुझे किसी की जरूरत नहीं है। वो बहुत जबरदस्त तौर से गा रहे थे। कई एक बार हमें देखने की जरूरत होती है। सिर्फ ये मत कहें कि यीशु मुझे आपकी जरूरत है। खुदावंद का काम करने के लिए हमें यीशु से मंसूबा मांगना है। हमें दूसरों की जरूरत है, मुझे आपकी जरूरत है, आपको मेरी जरूरत है। इसी तरह से हम एक बदन बनते हैं। बाइबल ये कहती है उसने हमें तहाइफ दिए हैं, नबी, रसूल, उस्ताद, मुबश्शिर, चरवाहे। आप सिर्फ ये नहीं कह सकते कि मुझे सिर्फ यीशु की जरूरत है, मेरा मुकाशवा यीशु की तरफ से है। आप यीशु से डायरेक्ट मुकाशवा नहीं ले सकते। खुदा उन लोगों को आपकी जिंदगी में लेकर आएगा जिनको आपकी जिंदगी में इस्तेमाल करना चाहता है। आप कभी नहीं जान पाएंगे जो कुछ खुदा आपसे कहना चाहता है।
सिर्फ आप किताबों को पढ़ने से उसे नहीं जान पाएंगे। वो लोग जो मिनिस्ट्री का काम कर रहे हैं, जिनको खुदा ने खड़ा किया है, हाँ वो कलीसियाएं जो खुदा की मर्जी के मुताबिक चल रही हैं। खुदा आपको उस चर्च का हिस्सा बनाना चाहता है। आप पौधे की मानद जुड़ जाएं, फिर आपके जुड़ने से कुछ तब्दीलियां रूनुमा होंगी जो उससे पहले शायद आपकी जिंदगी में नहीं हुआ। इसलिए जब आप उन लोगों से मिलते हैं जो 30-40 साल से मसीही हैं या इससे भी ज्यादा, आप उनसे पूछ सकते हैं कि आपने मसीह का काम क्यों नहीं किया। जब हम पौधे की मानद चर्च में लग जाते हैं, फिर खुदा अज़दवाज को बरकत देता है। हाँ, हमें ईमान को लेकर आगे बढ़ना है, आंखों देखे से नहीं। बाइबल मुकद्दस में लिखा है। हाँ, ऐसा साथ कुछ और कहते हैं, आपको मोहब्बत से आगे बढ़ना है। हाँ, आपको मोहब्बत को लेकर आगे बढ़ना है, मुआफ करना है, दूसरों से बातचीत करनी है, उनको समझना है। इन तमाम तर चीजों से हम मैच्योर होते जाते हैं। आप खुदा से कह सकते हैं, वो आपकी दुआओं को सुनना चाहता है। अपनी जगह मत छोड़ें। आमीन। इस नशरियात में हाँ, आप मेरे लिए दुआ भी कर सकते हैं ताकि हम इसको और गहरे तौर से सीख सकें। मैं आप सबको चैलेंज देना चाहता हूँ। खुदा ये चाहता है आपकी जिंदगी में काम करे। आप कलीसिया के साथ खुदा में बढ़ते चले जाएं। हाँ, उस तरह से अपने आप को देखें जैसे खुदा देखता है। खुदा आपको रद्द किया हुआ नहीं देखता। हम खुदा उनमें भाई बहन हैं। हमें अपनी बुलाहट को जिंदगी में लेना है। हम नई पैदाइश को लेकर आगे बढ़ना है। खुदा ने आपकी जिंदगी में मंसूबा रखा है। जब आप चर्च में आते हैं, एक दूसरे की मदद करें, कलाम को लेकर आगे बढ़ें। हाँ, उसे लेकर आगे बढ़ना शुरू करें। जो कुछ आपके दिल में है खुदा के सामने रख दें। जो कुछ आपके हाथ में है खुदा के सामने रखें। एक दूसरे की मदद करें। अगर आपके पास नबूवत का तोड़ा है, फिर उस तोड़े को खुदा के लिए इस्तेमाल करें। आप खुदा के लोग हैं, उसके चुने हुए लोग हैं। आमीन। मैं अभी आपके लिए दुआ करना चाहता हूँ। अब आप यीशु के नाम में हम कलीसिया बदन के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं। हमारी मदद कर ताकि हम वैसे देख सके जैसे तू हमें देखता है। हम तेरी आंखों से इस बदन को देखना चाहते हैं। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि यीशु ने हमारे लिए खून बहाया है। यीशु ने इस जहां से मोहब्बत रखी है। हाँ, खुदा ने मोहब्बत रखी है। खुदा ने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया। हमारी मदद कर ताकि यीशु की तरह का दिल रखे। मैं तेरा शुक्र अदा करता हूँ। तो मुझे कुव्वत अता कर ताकि तुझ में बढ़ते चले जाएं। हमारी मदद कर ताकि कलीसिया तक पहुंच सकें, ताकि तरोताजा होकर आगे बढ़ सकें। यीशु के नाम में ये दुआ मांगते हैं। जबकि हम 2023 के साल पे आगे बढ़ रहे हैं, हम तेरा शुक्र अदा करते हैं। हमें कुव्वत दे ताकि ताजा मसा को जान सके। जो मंसूबा तू कलीसिया के लिए रखता है, हमारी मदद कर ताकि आगे बढ़ सके। हम तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू हमारी मदद करता है। यीशु के नाम में हम ये दुआ मांगते हैं। इस कलीसिया को बरकत दे। जब हम घरों को लौटते हैं, हम तेरी हजूरी को महसूस करें। अब आप यीशु के नाम में हम ये दुआ मांगते हैं। आमीन आमीन। खुदा आपको बरकत दे। आज हम बहुत खुश हैं क्योंकि आपने इस नशरियात को सुना है। आप जरूर हमारी नशरियात को सुन सकते हैं। हमारी दुआया टीम आपके लिए हमेशा दुआगो है। आप हमें फेसबुक, यूट्यूब और मिनिस्ट्री ऐप पर देख सकते हैं और हमारी बहुत सारी कलाम की वीडियोस आप वहां पर देख सकते हैं। आप हमारी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं hlvc.org। खुदा आपको बरकत दे। हम आपको अप्रिशिएट करते हैं। आपने इस नशरियात को सुना है।